حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا وأعوذ به من شر نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي وأعوذ به من شر الشيطان الذي يزيدني ذنبا إلى ذنبي وأعترض من كل جبار فاجر وسلطان جائر وعدو قاهر اللهم اجعلني من جندك فإن جندك هم الغالبون واجعلني من حزبك فإن حزبك هم المفلحون واجعلني من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون ثم الصلاة والسلام على النبي الرحمة والشفيع الأمة صاحب الوقار والسكينة المدفون بأرض المدينة الرسول المسدد والمصطفى الأمجد مولانا أبي القاسم مصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين ولعنة الدائمة الباقية على عدائهم وغاصب حقوقهم ومنكري فزائلهم ومسائبهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون صلوات محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد أذان إيمان سورة المؤمنون کی ابتدائی آیات ہیں جس کے تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے. گفتگو کامیابی اور کامیاب زندگی کے حوالے سے ہے ماشاءاللہ, لیکن آج قبل اس کے کہ اپنے معروضات کو آپ کے سامنے پیش کروں, آپ حضرات کے اذہان عالیہ کو متمرکز کرنے کے لیے چند اشعار کا سہارا لینا چاہتا ہوں. بسم اللہ, بسم اللہ, بسم اللہ, بسم اللہ. مجلسوں کا دستور یہ ہے ہمارے ہاں بالخصوص, ورنہ آزاداری میں چاہے کسی بھی زبان میں مجلسیں ہوں, اس کا دستور یہ ہے, قانون یہ ہے, طریقہ یہ ہے کہ پہلے فضائل پڑھے جاتے ہیں اور اس کے بعد مسائل پڑھے جاتے ہیں, مرثیہ بعد میں, یہاں سے شروع کر رہا ہوں, مرثیہ بعد میں,
سرور کا قصیدہ پہلے. مرسی آباد میں سرور کا قصیدہ پہلے. کیوں مرسی آباد میں سرور کا قصیدہ پہلے؟ عشق کرتے ہیں فضائل کا تقاضا پہلے. شاعر مسلط کہیے مرسی آباد میں سرور کا قصیدہ پہلے. مرسی آباد میں سرور کا قصیدہ پہلے عشق کرتے ہیں فضائل کا تقاضا پہلے. اور موت کو چکھا نہ, موت کو چکھا نہ قاسم نے بتایا پہلے. مرسی آباد میں سرور کا قصیدہ پہلے. کیوں عشق کرتے ہیں فضائل کا تقاضا پہلے. موت کو چکھا نہ قاسم نے بتایا پہلے. موت کو چکھا نہ قاسم نے بتایا پہلے. تجربہ بعد میں لذت کا نتیجہ. موت کو چکھا نہ, موت کو چکھا نہ قاسم نے بتایا پہلے. تجربہ بعد میں لذت کا نتیجہ پہلے. اور کل جواہر نماز روزہ حج خم زکات کل جواہر سرے بازار قیامت تھے مگر. کل جواہر سرے بازار قیامت تھے مگر بک گیا آنکھوں کا ترشا ہوا ہیرا. کل جواہر کل جواہر سرے بازار قیامت تھے مگر بک گیا آنکھوں کا ترشا ہوا ہیرا. آنکھوں کا ترشا ہوا ہیرا پہلے ضرب انکار سے, ضرب انکار سے گرنے کو تھا بیعت کا مقام. ضرب انکار سے گرنے کو تھا بیعت کا مقام. اور سمجھدار تھا گھر سے نکل آیا پہلے. ضرب انکار سے ضرب انکار سے گرنے کو تھا بیعت کا مقام. اور سمجھدار تھا گھر سے نکل آیا پہلے. اور سمجھدار تھا گھر سے نکل آیا پہلے. اور یہ تو عباس و سکینہ کی ہے قربت ورنہ. یہ تو عباس و سکینہ کی ہے قربت ورنہ کوئی مشکیزہ کوئی مشکیزہ علم تک نہیں آیا. یہ تو عباس و سکینہ کی ہے قربت ورنہ کوئی مشکیزہ علم تک نہیں آیا پہلے. اور چاندنی کی ہے مے غم نے میرے آنگن میں. چاندنی کی ہے مے غم نے میرے آنگن میں. اب یہ گھر بعد میں ہے تازیہ خانہ پہلے. چاندنی کی ہے مے غم نے میرے آنگن میں. میرے آنگن میں اب یہ گھر بعد میں ہے تازیہ خانہ پہلے. وہ کاروبار اشکوں کا زہرا کی حفاظت میں ہے. کاروبار اشکوں کا زہرا کی حفاظت میں ہے. بعد میں کوئی بھی نقصان نہ گھاٹا پہلے. کاروبار اشکوں کا زہرا کی حفاظت میں ہے. بعد میں کوئی بھی نقصان نہ گھاٹا پہلے. اور
چمکی جو قسمت ہر چاند سے تاروں نے کہا. چمکی جو قسمت ہر چاند سے تاروں نے کہا, تم نے دیکھا ہے فلک پر یہ ستارہ پہلے. چمکی جو قسمت ہر چاند سے تاروں نے کہا, تم نے دیکھا ہے فلک پر یہ ستارہ پہلے. اور وقت بھی زخم پہ رکھ دیتا ہے مرہم سرور. وقت بھی زخم پہ رکھ دیتا ہے مرہم سرور, غم سرور ہمیں دیتا ہے سہارا. زخم پہ رکھ دیتا ہے مرہم سرور, غم سرور ہمیں دیتا ہے سہارا. اذان ایمان, خدا کی قسم وہ سرمایہ جو عزاداری کی شکل میں ہمارے پاس موجود ہے, اس کے لیے مالک کی بارگاہ میں جتنا شکر ادا کرے کم. بے شک عزاداری اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے. بے شک جب تک یہ عزاداری ہمارے ہاتھوں میں ہے ہمارا وجود باقی ہے. بے شک جس دن عزاداری ہمارے ہاتھ سے, ہمارے دل و دماغ سے چلی گئی, ہم کیا تھے کیا ہیں کیا ہو جائیں گے ہمیں ہی نہیں معلوم. بالکل اس عزاداری کو ایک رسم و رواج کے طریقے سے انجام نہیں دینا چاہیے. کیا عزاداری محض ایک تہوار ہے؟ سوچنے کا مقام ہے. کیا عزاداری رسم و رواج کا نام ہے؟ غور کرنے کا مقام ہے. نہ عزاداری کوئی تہوار ہے, کیونکہ تہوار میں خوشیاں منائی جاتی ہیں, غم نہیں منایا جاتا. اور نہ عزاداری کوئی رسم و رواج کا نام ہے, بلکہ عزاداری ایک عبادت ہے. اگر آپ کے اذہان عالیہ میرے ساتھ ہے تو میں اس عبادت کی تھوڑی دیر تشریح کرنا چاہتا ہوں. بسم اللہ. عزاداری نہ رسم و رواج کا نام ہے, عزاداری نہ تہوار کا نام ہے, بلکہ عزاداری نام ہے عبادت پروردگار. بے شک جیسے نماز عبادت ہے, جیسے روزہ عبادت ہے, جیسے خمس و زکات عبادت ہے, ویسے ہی عزاداری بھی عبادت ہے. بے شک بلکہ اگر میں یوں کہوں تو بے جانا ہوگا کہ اور عبادتوں میں اور اس عبادت میں فرق ہے. نماز عبادت ہے مانتے ہیں اور بس عبادت ہے, روزہ عبادت ہے اور بس عبادت ہے, خمس و زکات عبادت ہے اور بس عبادت ہے, جہاد عبادت ہے اور بس عبادت ہے, امر بالمعروف نیکی کی ہدایت کرنا برائی سے روکنا عبادت ہے اور بس عبادت ہے, لیکن ان عبادتوں میں اور عزاداری عبادت ہے اس میں فرق ہے. کیا فرق ہے؟ یہ عبادتیں ہیں اور بس عبادتیں ہیں. نمازی ہو سکتا ہے نماز پڑھنے سے, لیکن نمازی روزے دار بھی ہو جائے, جو کہ طالب ہوں, کوئی گارنٹی نہیں. روزہ دار ہو سکتا ہے روزہ رکھنے سے, لیکن روزہ دار حاجی بھی ہو جائے, کوئی گارنٹی نہیں ہے. یہ عبادت ہے بس عبادت ہے, روزہ عبادت ہے بس عبادت ہے, خمس و زکات عبادت ہے اور بس عبادت ہے, لیکن عزاداری عبادت نہیں ہے بلکہ عبادت بھی ہے, عبادت گر بھی ہے, عبادت ساز بھی ہے, جو اپنے دل و دماغ کو پاک کر کے اس عزائے حسینی پر آ جاتا ہے. یہ عزائے حسینی اسے نمازی بھی بنا دیتی ہے, روزہ دار بھی بنا دیتی ہے, عقیدہ بھی مضبوط ہوتا ہے. عزاداری عبادت پروردگار اللہ سے نزدیک کرتی ہے. بے شک
عزاداری اللہ سے نزدیک کرتی ہے. اور عزاد ایمان صرف عبادت نہیں ہے, آج کی تاریخ میں تو خصوصا عزاداری معجزہ ہے. عزاداری معجزہ ہے, اتنے حالات میں عزاداری کا وجود دلیل ہے اس بات پر کہ عزاداری معجزہ ہے. بے شک کسی بھی مشن کو, کسی بھی انقلاب کو, کسی بھی انقلاب کو, مشن کو, یا آپ کوئی تحریک لے کر کے چلے, کسی بھی تحریک کو ختم کرنے کے لیے تین طاقتوں کا ہونا ضروری ہے. دولت کی طاقت, انسان کسی کے مشن کو, کسی کی تحریک کو دولت کے ذریعے سے ختم کر سکتا ہے. حکومت کی طاقت, انسان کسی بھی تحریک کو حکومت کے بلبوتے پر دبا سکتا ہے. اور تیسری طاقت کا نام ہے پروپگنڈا. اس کے خلاف آپ محاذ کھول دیجئے. آج کل تو ماشاءاللہ ٹیلی ویژن ہے, آپ اس کے ذریعے سے, اور بھی دوسرے ذرائع ہیں, انٹرنیٹ ہے, اس کے ذریعے سے آپ کسی بھی تحریک کے خلاف محاذ کھول دیجئے, تحریک دب جائے گی. آزاداری کے سلسلے سے یہ تینوں طاقتیں آزمائی گئی ہیں. دولت بھی آگے بڑھی ہے کہ آزاداری ختم ہو جائے, حکومت بھی آگے بڑھی ہے کہ آزاداری ختم ہو جائے, پروپگنڈا بھی ہوا ہے کہ آزاداری ختم ہو جائے, لیکن ان طاقتوں کے ایک ساتھ جمع ہونے کے باوجود آزاداری کا باقی رہ جانا دلیل ہے اس بات پر کہ آزاداری معجزہ. اچھا, معجزے کی تعریف کیا ہے؟ معجزے کی تعریف کیا ہے؟ جتنی بھی تعریفات معجزے کی بیان کی گئی ہیں, ان میں ایک تعریف یہ کی جاتی ہے کہ معجزہ نام ہے اس چیز کا جو فطرت انسانی پر غالب آ جائے. جو چیز فطرت پر غالب آ جائے وہ ہے معجزہ. خاموش ہے آپ لوگ, کچھ نہیں بول رہے, وضاحت کرتا ہوں. جو چیز فطرت پر غالب آ جائے وہ ہے معجزہ. آگ کا کام کیا ہے؟ جلانا. آگ کی فطرت کیا ہے؟ جلانا. لیکن اگر یہ آگ کسی کے لیے گلزار ہو جائے تو کیا ہے؟ معجزہ. فطرت پر غالب آ گئے. اور پھر کیسا گلزار ہونا؟ یا نار کونی بردم و سلامہ. ارے بھائی, کہہ دیتا کہ صرف ٹھنڈی ہو جاؤ, گلزار ہو جاؤ, کہا نہیں. دیکھیں, انسان کی طبیعت کو نقصان گرمی سے بھی ہوتا ہے, انسان کی طبیعت کو نقصان سردی سے بھی ہو سکتا ہے. آگ کی فطرت ہے جلانا, تو اللہ نے کہا گلزار ہو جاؤ, ٹھنڈی ہو جاؤ, مگر یہ کہا بردم و سلامہ, کہیں اتنی ٹھنڈی نہ ہو جانا کہ ابراہیم کو نقصان پہنچ جائے. سبحان اللہ. تو جو فطرت انسانی پر غالب آ جائے. آگ کا کام جلانا, اگر کسی کے لیے گلزار ہو گئی تو یہ ہے معجزہ. پتھر کا کام کیا ہے؟ پتھر کی فطرت میں کیا چیز ہے؟ پتھر کی فطرت میں ہے سختی, پتھر کی فطرت میں ہے یہ خاموشی, نہ بولے. جمود جمادات اسی سے آیا ہے, چونکہ پتھر بول نہیں سکتا اس لیے جمود کہا گیا, جامد کہا گیا. پتھر کی فطرت یہ ہے کہ نہ بولے, پتھر کی فطرت ہے خاموش رہے, لیکن اگر کسی کے ہاتھ میں آ کر یہ بولنے لگے تو فطرت پہ غالب آ گیا. یہ ہے معجزہ, یہ ہے معجزہ. اچھا, لوہے کا کام کیا ہے؟ لوہے کا کام کیا ہے؟ سخت رہنا. لوہے کی فطرت میں کیا ہے؟ سختی. لیکن اگر کسی کے ہاتھ میں آ کر یہ لوہا موم بن جائے تو فطرت بدل گئی, فطرت پہ غالب آ گیا, تو یہ ہو جائے گا معجزہ. غم کی تاثیر کیا ہے؟
غم کا مطلب یہ ہے کہ جس کے اوپر بھی غم پڑتا ہے, جیسے جیسے زمانہ بدلتا ہے آگے بڑھتا ہے غم ختم ہوتا رہتا ہے. ایک منزل تھی جب میرے گھر میں کسی کی میت ہوئی, غم سینوں میں تھا, آنکھیں اشکبار تھی, لیکن جیسے جیسے زمانہ بدلتا چلا گیا یہ غم مندمل ہوتا چلا گیا. چونکہ فطرت انسانی یہ ہے کہ زمانے کے بڑھنے کے ساتھ ساتھ غم کم ہوتا چلا جاتا ہے. یہ ہے فطرت انسانی کہ غم کم ہو جائے زمانے کے ساتھ ساتھ. اچھا, بسا اوقات تو ایسا ہوتا ہے کہ جس تاریخ میں ہمارے ہاں کوئی میت ہوئی تھی اب ہم تاریخ بھول جاتے ہیں, اسی تاریخ میں کوئی شادی میں رکھ دیتے ہیں. ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ ہوتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ فطرت کے تقاضے کے تحت ہم غم بھول گئے, ہمارا غم غلط ہو گیا, اب ہم غم کو یاد نہیں کرتے, تاریخیں بھول جاتے ہیں. مگر اگر کوئی غم اس فطرت انسانی پر غالب آ جائے کہ 1400 سال گزر جائے یہ غم کیوں کا تو رہے, اس کا مطلب یہ ہے یہ فطرت پہ غالب آیا ہے. الہی نعمت کو شمار کرتے ہوئے اس نعمت پر شکر خدا بجا لائیے. چونکہ یہ شکر خدا بجا لانا انسان کی کامیابیوں میں سے کامیابی کا نام ہے. کل میں نے تذکرہ کیا تھا کہ اگر انسان اپنے سماج میں, معاشرے میں, اللہ کی نگاہ میں, لوگوں کی نگاہ میں, دین کی نگاہ میں, شریعت کی نگاہ میں کامیاب ہونا چاہتا ہے تو اس کو سمجھنا پڑے گا کہ وہ کس مقام پہ کھڑا ہے. اسے سمجھنا پڑے گا کہ وہ کس مقام پہ کھڑا ہے. قرآن نے 3 طریقے پیش کیے تھے. میں نے کہا کہ ظالم کامیاب نہیں ہوگا, کچھ لوگ وہ کہ جن کی قسمت میں کامیابی نہیں ہے. کل میں نے تذکرہ کیا تھا ظالم کامیاب نہیں ہوگا, ساحر کامیاب نہیں ہوگا, کافر کامیاب نہیں ہوگا, مجرم کامیاب نہیں ہوگا. ان الذین یفترون علی اللہ الکذب, جو اللہ کے اوپر تہمت لگاتے ہیں وہ کامیاب نہیں ہوں گے. قرآن کا اعلان ہے, خدائی فرمان ہے کہ یہ لوگ کامیاب نہیں ہوں گے. تو اب دنیا کی کوئی طاقت انہیں کامیاب نہیں بنا سکتی, چونکہ اللہ نے اعلان کر دیا کہ نہ ظالم کامیاب ہے, نہ کافر کامیاب ہے, نہ ساحر کامیاب ہے, نہ مجرم کامیاب ہے, اور نہ اللہ کے اوپر تہمت لگانے والا کامیاب ہے. اچھا, پھر وہ لوگ کہ جو کامیاب ہو سکتے ہیں اگر کچھ کر لے جائیں, اگر کچھ کر لیں گے تو کامیاب ہو جائیں گے, اگر کچھ نہیں کریں گے تو ناکام ہو جائیں گے. کون ہے وہ؟ قرآن کہتا ہے وَذْكُرُوا آلَاءَ اللَّهِ, اللہ کی نعمتوں کا ذکر کرو, لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, شاید تم کامیاب ہو جاؤ. ماشاءاللہ, ضروری نہیں ہے. کر لو گے تو کامیاب ہو سکتے ہو, نہیں کرو گے تو ناکام ہو جاؤ گے. اچھا, وَذْكُرُوا کہا ہے, وَشْكُرُوا نہیں کہا ہے. تم یاد کرو, چونکہ یاد کرنا پہلا زینا ہے شکر الہی کا. جب یاد ہی نہیں کرو گے تو شکر کیا کرو گے؟ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرو, یاد کرو, لعلکم تفلحون, شاید تم کامیاب ہو جاؤ. کن کن نعمتوں کا شکریہ ادا کریں؟ قرآن کہتا ہے ہماری نعمتیں تو اتنی ہیں کہ تم گن نہیں سکتے. بے شک, قرآن کی آیت ہے باقاعدہ کہ تم ہماری نعمتوں کا اگر شمار کرنا چاہو تو تم قاصر ہو, تم شمار نہیں کر سکتے. پھر اگر تم ہماری نعمتوں کا ذکر کرو گے تو ٹھیک, ہم تمہاری نعمتوں میں اضافہ کر دیں گے, اور اگر ذکر نہیں کیا, شکر نہیں بجا لائے تو اپنے عذاب میں مبتلا کر دیں گے. 3 باتیں ہوئی, اللہ کی نعمتوں کا ذکر کرو, لعلکم تفلحون, شاید تم کامیاب ہو جاؤ, ہماری نعمتوں کو تم شمار نہیں کر سکتے, ہاں شکر کر لو,
अच्छा अल्लाह की नेमतें जब बेशुमार हैं, गौर तो कर ले कौन कौन सी नेमत है अल्लाह की। अल्लाह ने हमें आदम से निकाल के वजूद की नेमत दी, एक नेमत ये वजूद में, फिर हयात दी दूसरी नेमत ये, आजाओ जवान सही सालिम दिए तीसरी नेमत ये, माँ बाप जैसी नेमत दी ये भी एक नेमत है, औलाद दी ये भी एक नेमत है, सही सालिम माशरा दिया ये भी एक नेमत है, हमें इल्म दिया ये भी एक नेमत है, हमें मुसलमान बनाया ये भी एक नेमत है, हमें मोमिन करार दिया ये भी एक नेमत है, हमें दर्जे को बनाते हुए मुत्तकी बनाया ये भी एक नेमत है। मालिक नेमतें बेशुमार हैं, तूने हमें कपड़ा दिया है, तूने हमें मकान दिया है, तूने हमें रोटी दी है, तेरी कौन सी नेमतों का शुक्र अदा न करें तो तू हम पे अजाब करेगा। तूने रोटी दी, अगर मैं तेरा शुक्र ना करूं तो तू अजाब कर देगा। तूने कपड़ा दिया, अगर मैं शुक्र अदा ना करूं तो तू अजाब कर देगा। तूने मकान दिया, अगर मैं शुक्र अदा ना करूं, कैसी बातें करते हो? हमने तो फिरौन जैसे बंदे को नेमतों से नवाजा है, हमने तो हमान जैसे बंदे को नेमतों से नवाजा है, हमने तो कारून को नेमतें दी हैं, जिसने हमारे वजूद का इनकार किया, हमारी जगह पर आने की कोशिश की, हमने उसे नेमत दी। तो कैसी बातें करते हो? हमें और हमारी अता को अपने जहन के एतबार से मत सोचो। फिर मालिक किस नेमत का जिक्र ना करें, मालिक किस नेमत का जिक्र ना करें तो तू अजाब नाजिल कर देगा। तारीख के दामन को खगालो, जिस नेमत पर सारी नेमतें कामिल हो जाए, जिस नेमत पर तुम्हारा दीन कामिल हो जाए, अगर उस नेमत का इजहार न करोगे, अगर उस नेमत का शुक्रिया न करोगे तो मैं अपने अजाब में मुब्तला कर दूंगा। हमें अली की विलायत, हमें अली के खिलाफत में ऐसा मिलता है कि उसने इनकार किया तो अल्लाह ने अजाब नाजिल किया। अली की विलायत नेमत इलाही है, अली की खिलाफत इंसानियत के लिए वो अनमोल तोहफा है कि अगर किसी ने इसका इनकार कर दिया, अगर किसी ने इसको ना माना तो अल्लाह ने अजाब को नाजिल किया। आसमान से दो पत्थर नाजिल हुए हैं, एक काबे के दुश्मन के लिए, एक मौलूद काबा के दुश्मन के लिए। आसमान से दो पत्थर, एक काबे के दुश्मन के लिए, एक मौलूद काबा के दुश्मन के लिए। बस फर्क ये है, जब काबे के दुश्मन पर अजाब नाजिल किया तो इनडायरेक्ट नाजिल किया। अलम तरा कैफा फाला रब्बुका बिअस्हाबिल फील, कंकरियां भेजी मगर फील के ऊपर जो कंकरियां नाजिल की है वो परिंदों के जरिए से की, अबाबिल के जरिए से की। यानी जब काबे के दुश्मन पर हमला हुआ तो इनडायरेक्ट हुआ, जब मालूद काबा पर हमला हुआ उनके दुश्मनों पर तो डायरेक्ट हमला हुआ है। आसमान से दो पत्थर आए हैं, एक काबे के दुश्मन के लिए, एक मौलूद काबा के दुश्मन के लिए। क्यों मालिक, क्यों अजाब नाजिल कर दिया? हारिश के ऊपर अजाब क्यों भेज दिया? जबकि हमने तो ये देखा कि पैगंबर इस्लाम ने जब कहा कुल ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहु, ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, अल्लाह को एक मानो, तुम्हारी फितरत में अल्लाह है, मुतवज्जे हो जाओ अपनी फितरत की तरफ, अपने मालिक की तरफ मुतवज्जे हो जाओ। तो अबू लहब ने कहा ये तुम अपनी तरफ से कह रहे हो या अल्लाह की तरफ से कह रहे हो? अल्लाह कोई है भी या अपनी तरफ से कह रहे हो? अगर तुम ये उसकी तरफ से कह रहे हो
تو جس کی توحید کا اقرار کروا رہے ہو ذرا اس سے کہہ دو کہ مجھ پر عذاب نازل کر دے. آسمان سے پتھر نازل ہو اور وہ مجھے گھیر لے, مجھے ختم کر دے. مگر تاریخ کہتی ہے کہ جب ابو لہب نے یہ کہا کہ پروردگار سے کہو, اے پیغمبر پروردگار سے کہو مجھ پر عذاب نازل ہو جائے, مجھ پر پتھر گرا دیا جائے, تو تاریخ کہتی ہے پتھر نہیں گرایا گیا, پتھر نہیں نازل ہوا. پیغمبر نے کہا پروردگار تیرا دشمن, تیری توحید کا دشمن یہ کہہ رہا ہے کہ اگر یہ اعلان تیری طرف سے ہے تو عذاب نازل کر دے. خدا کہتا ہے اے محمد تو رحمت للعالمین ہے, جس معاشرے میں جس سوسائٹی میں تو ہو تیری جیسی رحمت ہو میں وہاں عذاب نازل کیوں کروں؟ جہاں پر تو ہو وہاں میں عذاب نازل کیوں کروں؟ میں کہوں گا پروردگار جس نے ولایت کا انکار کیا ہے اس مجمع بھی نبی ہیں اور نبی رحمت ہیں. اگر عذاب نازل کرنا تھا تو وہاں بھی کر دیتا, اور اگر نازل نہ کرنا تھا تو یہاں بھی نہ کرتا. وہاں عذاب نازل نہ کیا, یہاں عذاب نازل کر دیا. وجہ کیا ہے؟ کہا تم نے نہ پہچانا علی کی ولایت وہ عظیم نعمت ہے, یہ باقی رہ جائے گی. تو توحید بھی باقی ہے. اللہ کی نعمتوں کا ذکر کرو لعلکم تفلحون. توبوا الی اللہ جمیعا, دوسرا حصہ, توبوا الی اللہ جمیعا ایھا المؤمنون لعلکم تفلحون. اے لوگو ایک ساتھ مل کے توبہ کرو. کیوں؟ لعلکم تفلحون, شاید تم کامیاب ہو جاؤ. اگر گناہ کرنا جانتے ہو تو اللہ کی بارگاہ میں آ کر توبہ کرنا بھی سیکھو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ہمیں معلوم ہے ہم نے جب تمہاری تخلیق کی ہے تو تمہیں روح بھی دی ہے, تمہیں عقل بھی دی ہے, تمہیں شہوت بھی دی ہے. ہمیں معلوم ہے شہوت کی پیروی کرتے ہو, تم سے گناہ بھی ہوں گے, خطائیں بھی ہوں گی, تم گناہ کرو گے, ہمارے علم میں ہے. لیکن اگر گناہ کر لیا ہے تو سب مل کے توبہ کرو لعلکم تفلحون, شاید تم کامیاب ہو جاؤ. یعنی توبہ کر لو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے, ماشاءاللہ. توبہ نہیں کرو گے تو کامیاب نہیں ہوگی. یہ رحمت پروردگار ہے. رحمت پروردگار کا نمونہ میں آپ کو دکھاؤں. تصور کرے کہ کسی ماں کا جوان بیٹا گم ہو جائے, ماں کے دل کو کتنا قلق ہوگا, ماں کتنی پریشان ہوگی. دن و رات بیٹی کی محبت میں, بیٹے کی یاد میں وہ بسر کرے گی. کافی عرصہ گزر گیا, ایک رات اچانک کسی نے دخل باب کیا, دروازہ کھولنے والی کوئی اور نہیں وہی ماں ہے. دروازہ کھولا, سامنے اس کا بیٹا ہے. اس ماں کو کتنی خوشی ہوگی, اس ماں کو کتنی خوشی ہوگی. کہا بہت زیادہ. اور کہا کیا دنیا کا کوئی آلہ, دنیا کا کوئی تھرمامیٹر ایسا بنا ہے جو اس ماں کی خوشی کی کیفیت کو بتا سکے؟ بیٹے کے پانے کے بعد جو کیفیت خوشی کی ماں کو ہوتی ہے, کیا دنیا میں کوئی ایسا آلہ ہے, کیا دنیا میں کوئی ایسا تھرمامیٹر ہے جو اس کی خوشی کی کیفیت کی عکاسی کر سکے؟ کہا نہیں, ایسا کوئی نہیں ہے. کہا جتنی خوشی بیٹے کو پانے کے بعد اس ماں کو ہوتی ہے جب کوئی بندہ گناہ کر کے مالک کی بارگاہ میں آتا ہے توبہ کرنے کی غرض سے, تو وہی خوشی اس مالک کو ہوتی ہے. گناہ کیا ہے, ہمارے علم میں ہے, توبہ کر لو, ہم معاف کر دیں گے. کتنی آسان سی منطق ہے. اچھا گناہ اگر ہم نے کیا ہے تو اپنی ذات پر کیا ہے, ہمارے گناہ کرنے یا نہ کرنے سے
خدا کی وحدانیت پر تو کوئی فرق نہیں پڑتا نا, مگر اس کی رحمت کیا ہے ہمیں معلوم ہے. تم گناہ کرو گے, تم نے گناہ کیا ہے, توبہ کر لو, ہم تمہاری گناہ کو معاف کر دیں گے. تو کیسے توبہ کرنے سے گناہ معاف ہو جائیں گے؟ توجہ کا طالب, ایک سوال ہے میرا, کیا صرف توبہ کرنے سے گناہ معاف ہو جائیں گے؟ کریں. اگر توبہ کرنے سے گناہ معاف ہو جاتے تو آدم توبہ کیے ہیں کئی سال, ان کے گناہ معاف ہو جانے چاہیے تھے, مگر نہیں. جب تک انہوں نے اہل بیت کا وسیلہ قرار نہیں دیا, تم گناہ کیے ہو توبہ کرو, شرط یہ ہے وسیلے کے ساتھ ہم معاف کر دیں گے. اچھا, مگر قدرت جانتی ہے انسان کی ساری فطرت سے اللہ واقف ہے, تم نے گناہ کیا ہے, توبہ کرنے کا ارادہ نہیں ہے, ہم معاف کر دیں گے. کیا مطلب؟ ابھی کہا کہ توبہ کرو معاف کریں گے, مولانا ابھی کہہ رہے کہ توبہ نہیں کی معاف کر دیں گے. کیا مطلب ہے؟ آپ کی باتوں میں یہ تناقض گوئی نہیں ہے کہ ابھی کہہ رہے ہیں گناہ کیا ہے توبہ کرو ہم معاف کر دیں گے, اور اب کہہ رہے اگر توبہ بھی نہ کی قدرت کہہ رہی تب بھی معاف کر دیں گے. وجہ کیا ہے؟ یعنی توبہ نہیں کی, ٹھیک ہے, ہماری بارگاہ میں نہیں آنا چاہتے, شرما رہے ہو, ٹھیک ہے, جہاں بیٹھے ہو اپنے گناہوں پر نادم ہو جاؤ, سبحان اللہ, جہاں بیٹھے ہو نہیں کرتے توبہ نہ کرو, اپنے گناہوں پر نادم ہو جاؤ, سبحان اللہ, ہم تمہاری توبہ قبول, اس کو ہم توبہ شمار کر لیں گے, سبحان اللہ, تمہاری توبہ قبول.